کبیر والا میں 8 سال قبل لیڈیز پارک کی تعمیر شروع کی گئی جو تاحال بھی مکمل نہ ہو سکی. اس وقت وہاں موجود ہیں ہمارے نمائندے عبدالستار انجم, ان سے اس پارک کے بارے میں جانتے ہیں. جی عبدالستار. جی ہاں, حکومت پنجاب کی جانب سے خواتین کو تفریح پارک کے مواقع فراہم کرنے کے لیے بلند و باغ دعوے تو کیے جاتے رہے, اس کے برعکس کبیر والا میں گزشتہ 8 سال گزر جانے کے باوجود لیڈیز پارک مکمل نہ ہو سکا ہے. عوامی نمائندوں نے اس پارک کا افتتاح تو کر دیا مگر اس کی تکمیل کو بھلا بیٹھے. اس پارک کے اندر جہاں جھولے اور واک ٹریک ہونے چاہیے تھے وہاں کوڑے کے ڈھیر اور پرانی اینٹیں اور ویرانے کا سما ہے. شہر بھر میں کسی بھی پارک کا نہ ہونا بچوں اور بوڑھوں اور خواتین میں احساس محرومی کا سبب ہے. پارک کے مسائل پر گفتگو کرنے کے لیے ہم بات کرتے ہیں ایک خاتون سے. جی بتائیے, اس پارک کے بارے میں آپ کیا کہیں گی؟ جی ہمارے بچے پارک نہ ہونے کی وجہ سے احساس محرومی کا شکار ہیں, اور پنجاب حکومت سے گزارش ہے کہ جلد از جلد اس پارک کو اوپن کیا جائے. جی جیسا کہ ہمیں ایک خاتون شہری نے بتایا کہ عرصہ دراز گزر جانے کے باوجود یہ پارک تکمیل کے مراحل طے نہ کر سکا ہے, لہذا حکومت سے درخواست ہے کہ اس کی جانب فوری توجہ دی جائے. جی.